السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ। دوستو پھر ایک مرتبہ ہم ایک نئی جاب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ یہ جاب سعودی میں ہمیں ایک ویٹر چاہیے، اس میں جو سیلری ہوگی وہ 1200 ریال پلس اوور ٹائم، اور اس کی خصوصیت یہ ہے اور اچھی بات یہ ہے کہ صرف اور صرف 8 گھنٹے کی ڈیوٹی ہے، اور آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ جو جاب 8 گھنٹے کی ہوتی ہے اس کو ایک اچھی جاب مانی جاتی ہے، بہترین جاب مانی جاتی ہے۔ تو اگر آپ اس میں جانا چاہتے ہیں تو فوراً آپ اپنا ڈاکومنٹ ہماری آفس جمع کرا دیں۔ شرط یہ ہے کہ آپ دیکھنے میں ایک اسمارٹ ہو، دیکھنے میں اچھے لگ رہے ہوں، اور آپ کو انگلش یا عربی آتی ہو۔ اگر آپ کو انگلش عربی آتی ہے، آپ دیکھنے میں آپ کا لک اچھا ہے، تو آپ اس میں جا سکتے ہیں۔ لہٰذا آپ ہماری آفس آ جائیے، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔